वो आपको चौथा पांचवा छठा कलमा भी सुनाएंगे, उसके साथ साथ आपको नमाजों का जो है वो नाम भी सुनाएंगे और नमाजों की रकतों के बारे में भी बताएंगे कि नमाज की रकतें कितनी हैं और कौन कौन सी हैं। नारे तकबीर, नारे रिसाल, नारे रिसाल, नारे तहकी, नारे हैदरी, नारे गौसिया, नारे तहकी, लबैक, लबैक, लबैक या रसूल अल्लाह, लबैक, लबैक, लबैक या रसूल अल्लाह, लबैक, लबैक या أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چار کلمہ توحید توحید میں نے اکیلا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا ذو الجلال والاکرام بیعت الغر وہو अल्लाह कुल्ले शहीद करीब। पंजम कल्पा अस्तफार, इस्तफार मैंने तोबा करना। अस्तफुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले जम्बिन अज़नबतुहु आमदन अव हतान सिरन अव वलानियतन वाक्तुहु अलैहि मिन अज़्ज़म्बिल्लाज़ी आलमु मिन अज़्ज़म्बिल्लाज़ी ला आलमु इन्नका अंता अल्लामुल ग़ुयूबि वसतारुल अय्यूबि وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم شیشم کر مارا دی کفر رتی کفر میں کفر کو رات کرنا اللہم انی اعوذ بکا من ان اشرک بکا شیئا وانا عالم بیہ استغفرک لما لا عالم بیہ تبت عنہ وتبرات من الکفر والشرک والقسم والغیبات والبهتان والمعاصی کلها اسلمت واقول لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اب فجر کی نماز کی چار رکعتیں ہیں دو سنت اور دو فرض نماز ظہر کی 12 رکعتیں ہیں چار سنت چار فرض دو سنت اور دو نفل نماز عصر کی 8 رکعتیں ہیں چار سنت چار فرض نماز مغرب کی 7 رکعتیں ہیں 3 فرض دو سنت اور دو نفل نماز عشاء کی 17 رکعتیں ہیں چار سنت چار فرض دو سنت دو نفل 3 وتر اور دو نفل اب یہ جو حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن بیان کیا تھا میں چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ پھر وہ دوبارہ آپ کو بات سنائیں جو آپ نے حضور کی بات سنائی سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما سب مل کر محبت سے پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ حضرات مکرم دنیا میں بڑی بڑی خوبصورت چیزیں ہیں بڑے بڑے حسین چہرے ہیں لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کی کیا ہی بات ہے حضرت مونہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ میں اپنے بابا کے ساتھ گئی حج کے موقع پر میرے بابا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے گئے تو میں دور ہی کھڑی ہو گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر سفارتے فرماتی ہے میری نظر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کے نان پر پڑی فرماتی ہے خدا کی قسم آج تک وہ حسن ہی نظروں سے نہیں جاتا جس کے پاؤں کے ناخن اتنے سونے ہیں خدا ہی جانتا ہے میرے کریم کا سر کتنا سونا ہوگا قدموں میں جبھی کوڑا